بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا سیدنا محمد ما هو اهله. میرے ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ شانہ آپ کو خوش بخرم رکھے. آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا ٹائٹل اور موضوع یہ آپ کے سامنے چل رہا ہے، حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے زمانے کی جو جنگیں ہوں گی جدید اسلحہ سے ہوں گی، تیر تلواروں سے نہیں ہوں گی. یہ جو آپ کے سامنے حدیث پیش کرنے جا رہا ہوں اس سے 100% یہ بات واضح ہو رہی ہے. آئیے حدیث پاک پڑھتے ہیں. حدیث پاک میں درج کیا ہے، یہ پڑھنے کے بعد آپ پر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ جدید اسلحہ سے یہ جنگیں ہوں گی حضرت مہدی کے زمانے میں. یہ آپ کے سامنے تیسری جنگ عظیم اور دجال کتاب کی میں ایک روایت پیش کر رہا ہوں، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مفصل حدیث میں ہے. جنگ اعماق میں اللہ تعالی کافروں پر فرات کے ساحل سے خراسانی کمانوں کے ذریعے تیر برسائے گا، جبکہ اعماق سے دریائے فرات کا قریب ترین ساحل 75 کلومیٹر ہے. تو میرے ناظرین، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مفصل حدیث سے دو باتیں یہاں پر واضح ہو رہی ہیں کہ خراسانی کمانوں کے ذریعے سے اللہ فرات کے ساحل سے کافروں پر اللہ تیر برسوائے گا، جبکہ اعماق سے دریائے فرات کا فاصلہ، قریب ترین فاصلہ 75 کلومیٹر ہے. اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن قریب ترین فاصلہ جو لگایا گیا ہے 75 کلومیٹر ہے. ایک منٹ کے لیے آپ سوچیں، سمجھیں ذرا، کوئی تیر ایسا ہے جس کی رینج جو ہے 75 کلومیٹر ہو؟ اچھے سے اچھا تیر بنانے والا، تیر کمان بنانے والا، وہ ایسا یعنی کہ ہیوی قسم کا تیر نہیں بنا سکتا، بان ہی نہیں سکتا. جو تیر کمان ہے یا تیر کی جو رینج ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے کتنی ہوتی ہے؟ بڑی مشکل سے وہ آدھا کلو میٹر بھی نہیں ہوتی، اگر بالکل جدید قسم کا تیر بھی بنا لیا جائے تو. 75 کلومیٹر جو ایریا ہوگا یعنی کہ فاصلہ ہوگا، تو اللہ تعالی خراسانی کمانوں کے ذریعے سے تیر برسوائے گا، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب میرے ناظرین واضح ہو رہا ہے، اس سے مراد ہے میزائل. چھوٹے سے چھوٹی جو رینج والا میزائل ہے، 75 کلومیٹر، 50 کلومیٹر، یعنی کہ 100 کلومیٹر، اب کیا میزائل بن نہیں چکے؟ تو اس سے بات واضح ہو رہی ہے کہ میزائل چلیں گے، جدید اسلحہ کی یہ جنگ ہوگی. دجال کے تباہی پھیلانے تک جدید جنگ کو یکسر مسترد نہیں کیا جا سکتا. شروع میں جنگ جدید اسلحہ سے ہوگی. حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ظہور سے پہلے تیسری جنگ عظیم شروع ہو چکی ہوگی، جب وہ یعنی کہ عروج پکڑے گی، تباہی ہوگی دنیا میں، تقریباً آدھی تباہی ہو جائے گی، تو اللہ تعالی حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور فرمائیں گے. تو آپ کے زمانے میں جو جنگیں ہوں گی، کیونکہ جنگ اعماق اور دابق حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے یعنی کے زمانے میں ہوگی، تو میرے ناظرین، میں نے آپ کے سامنے حضرت حذیفہ کی مفصل حدیث کا حوالہ دیا ہے، تو آپ کو کیا سمجھ آئی اس بارے میں؟ تو آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، مجھے کمنٹ کرنا ہے. آپ کے کمنٹس کا میں انتظار کروں گا. تو ویڈیو کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے اور ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کرنا. اگر آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کرنا، اور کمنٹ کے ذریعے آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ حق کے ساتھ رکھے، حق والوں کے ساتھ رکھے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.